أكبر الله أكبر كل نفس ذائقة الموت إنا لله وإليه راجعون اور یہ جو چھکرہ برادری مسلم راجپوت ہے ان کا میں بہت بے شکر گزار ہوں. کچھ دل خراش واقعات دل میں تھے پہلے کے حوالے سے, مگر جب انہوں نے جنازے کی جو رشک آ گیا مجھے اس بات پہ کہ جنازہ جس طرح گیا ہمارے گھر سے والد صاحب کا,